280,000 پگاہ ہوا دوندا ہاں جی دوندا 280,000 ماشاءاللہ بھی چیک کر سکے ہو بہت ہی لیول کا بچنا ہے اچھا 650,000 جوڑی کا ڈیمانڈ ہو رہا ہے ماشاءاللہ دیکھیں وہ گزارا کی گئی اچھا اس میں گزارا بھی ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے واہ جی یہ بھی دوندا ہے یہ چیک کرو جی اس کا کیا 1,95,000 فائنل 1,95,000 فائنل پرائز بھائی نے جو ہے بتایا 280,000 اس کا ڈیمانڈ کر رہا ہے دیکھیں وہ گزارا کی گی اچھا اس میں بھی گزارا ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے 220,000 لاسٹ پرائز بھائی جان بتا رہا ہے گاخون ہے وہ خیا کنا کنا اچھا یہ چوگے چیک کر سکتے ہو ماشاء اللہ ہاں جی بالکل بالکل دوندا یہ ویو چیک کرو ماشاء اللہ سے جی بہت ہی لیول کا ویو 200,000 اس کا ڈیمانڈ کر رہا ہے دوندا یہ دیکھیں وہ گزارا کی گی سمرہ تقریباً اچھا 20-30,000 جو ہے اس میں گزارا ہو سکتا ہے 210,000 اس کا ڈیمانڈ ہو رہا ہے دوندا اس میں گزارا ہو سکتا ہے جی یہ چیک کرو تین سامنے کڑے ہر ایک کا ڈیمانڈ 3,00,000 گزارا ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے ماشاء اللہ جی چیک کر سکتے ہو 3,20,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے دیکھیں وہ گزارا کی جی ہاں گزارا گزارا ہو سکتا ہے ساتھ میں یہ چیک کرو دادی سب ہے 2,45,000 2,45,000 یہ بھی دوندا ہے اس سائڈ پر ایک دوسرا یہ بھی دوندا ہے دادی جی 2,20,000 دوندا 2,20,000 اور یہ لاسٹ والا سفید ددی 2,20,000 السلام علیکم دوستو منصف خان ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں منصف خان ویلاگ چینل دوستو آج جو ہے منگل کا دن ہے پشاور کالا منڈی لگی ہوئی ہے لیکن حالات کافی زیادہ خراب ہے کیونکہ بارش جو ہے وہ بہت زیادہ ہوئی ہے اور کافی زیادہ کیچڑ ہے لیکن پھر بھی ہم ٹرائی کریں گے کہ آپ لوگوں کے لیے جو ہے بہت ہی اچھی ویڈیو بنائیں اور دوستو پچھلی ویڈیو میں نے گوندل منڈی کے اپڈیٹ سبھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے تھے اگر کسی نے نہیں دیکھے تو چینل پر وزٹ کر کے وہ ویڈیو بھی دیکھ لیجئے اور یہاں پر میں آپ لوگوں کو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ جو بھی اس چینل پر نئے اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کرے اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرے شیئر کرے تو چلیے دوستو منڈی کی طرف بڑھتے ہیں جانوروں کے متعلق آپ لوگوں کو سبھی اپڈیٹ دیتے ہیں آئیے دوستو لیٹس گو اچھا جی یہ چیک کر سکتے ہو دوندا یہ ویو چیک کرو ماشاءاللہ سے جی بہت ہی لیول کا ویو بہت ہی خوبصورت بیوٹی چیک کر سکتے ہو جی ڈیمانڈ اسے کہتے ہیں بھیا ڈیمانڈ 4,20,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے میں کمپلیٹ ویو آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں ایک بار ہاں جی یہ چیک کرو 4,20,000 دیکھیں بس گزارا کی گی اچھا اس میں گزارا ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے یہ سبھی جانور اس بھائی کے ساتھ کڑے بہت ہی اچھے جانور اس بھائی کے پاس موجود ہے یہ بچڑا چیک کرو جی ماشاء اللہ دم دعا خیر ہے اچھا یہ بھی دوندا ہے ماشاء اللہ ویو چیک کرو بہت ہی ماشاء اللہ بچڑا ہے جی واہ بھائی واہ واہ ڈیمانڈ ایسا کا بھائی ہاں 2,80,000 اس کا ڈیمانڈ کر رہا ہے دیکھیں وہ گزارا کی گی اچھا اس میں بھی گزارا ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے فرسٹ یہ دیکھو جی 2,80,000 ڈیمانڈ موبائل نمبر رجسٹر ہے 0314-9902-04 رحیم گل خان تو یہ جانور آپ لوگوں نے دیکھ لیا یہ بچہ دیکھ لیا ماشاء اللہ بہت ہی بہترین اور بہت ہی خوبصورت چیک کر سکتے ہو نمبر بھی ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا اگر کوئی انٹرسٹڈ ہو تو رابطہ کر سکتے ہو یہ بچڑا چیک کرو بغاق دوارے کا سلور اچھا یہ بھی دوندا ہے اور ڈیمانڈ ایسا کا بھائی 2,00,000 اس کا ڈیمانڈ کر رہا ہے دوندا ہے دیکھیں وہ گزارا کی گی سمرہ تقریباً اچھا 20-30,000 جو ہے اس میں گزارا ہو سکتا ہے اور دوندا ہے بیوٹی چیک کرو 2,00,000 ڈیمانڈ کیا کا نا 2,00,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے اس میں گزارا ہو سکتا ہے موبائل نمبر لری وہ آیا 0314-9449-65 اچھا یہ بھائی کا نمبر ہے کوئی انٹرسٹڈ ہو بالکل اس نمبر پہ اس کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہو نوم دے سرے عاطف ہو بچہ چیک کرو ماشاء اللہ سے وہ آخر ہے کیرا اچھا کیرا قربانی تو ریڈی کی گی قربانی کے لیے ریڈی ہو سکتا ہے کیرا ہے ابھی دوندا ہونے والا ہے تقریباً سے یہ ویو چیک کرو ماشاء اللہ بہت ہی بہترین خوبصورت بچہ ڈیمانڈ اسے کیا 1,70,000 جو ہے اس کا ڈیمانڈ کر رہا ہے چیک کر سکتے ہو گزارا پک کی گی
अच्छा इसमें गुजारा भी हो सकता है, बात बन सकती है माशाल्लाह से। दोबारा से चेक करो, ये कंप्लीट व्यू बहुत ही खूबसूरत। अभी खीरा है ये, और तकरीबन ईद तक जो है ये कुर्बानी के लिए रेडी हो जाएगा माशाल्लाह, बहुत ही लेवल बेहतरीन। भाई का नंबर भी साथ में हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, जो कोई लेना चाहता है इंटरेस्ट हो बिल्कुल इस नंबर पे जो है भाई के साथ रब्ता कर सकते हो। मोबाइल नंबर माशाल्लाह जी, वाह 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 भाई, ये फेस चेक करो, और ये मैं कंप्लीट व्यू भी ट्राई कर दूं कि आप लोगों को दिखा सकूं, क्योंकि आप लोगों को अंदाजा नहीं है मंडी का क्या सूरत हाल है, ये चेक कर सकते हो जी। ये देखिए तो ये सामने ये बच्चा चेक करो जी, माशाल्लाह कंप्लीट व्यू जी। इसका क्या डिमांड हो रहा है, पका खून सो दे शेदान, अब डिमांड इसे क्या कुर्बान है, 4,50,000 इसका डिमांड गुजारा हो पक्की का खेरी। अच्छा इसमें गुजारा हो सकता है, बात बन सकती है, 4,50,000 भाई डिमांड कर रहा है, और ये आप लोगों के सामने इसमें गुजारा हो सकता है। एक बार फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इंशाल्लाह, लास्ट में नंबर भी शेयर करूंगा, ये चेक करो माशाल्लाह जी। मोबाइल नंबर लरी हुआ है जी, 0313 096 3992। तो ये भी चेक करो, ये बछड़े चेक कर सकते हो माशाल्लाह से, ब्लैक एंड व्हाइट। नदी से डिमांड है 2,80,000 पगा हुआ धोंदा, हाँ जी धोंदा 2,80,000 माशाल्लाह, भी चेक कर सकते हो, बहुत ही लेवल का बछड़ा है। साथ में ये भी चेक करो जी, ये भी धोंदा है, इसका क्या डिमांड हो रहा है, 1,80,000 इसका डिमांड हो रहा है माशाल्लाह जी, ये भी चेक करो, बहुत ही बेहतरीन खूबसूरती चेक कर सकते हो, और ये 2,80,000 ब्लैक एंड व्हाइट। साथ में ये दूसरा चेक कर सकते हो, तीसरे 3,20,000 धोंदा है 3,20,000 माशाल्लाह जी, चेक कर सकते हो 3,20,000 डिमांड कर रहा है। देखिए वो गुजारा कीजिए, हाँ गुजारा हो सकता है, गुजारा हो सकता है। साथ में ये चेक करो, दादी से 2,45,000 2,45,000 ये भी धोंदा है इस साइड पर, एक दूसरा ये भी धोंदा है दादी जी, 2,20,000 धोंदा 2,20,000 और ये लास्ट वाला सफेद दादी 2,20,000 और इस प्राइस में जो है गुजारा भी होगा। भाई का नंबर भी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, अगर कोई लेना चाहता है बिल्कुल उस नंबर पे जो है भाई के साथ रब्ता कर सकते हो। नंबर बताओ जी, 0311-944-7032 नूम दिसरे जाहिर पदी व्हाट्सएप था ना व्हाट्सएप। अच्छा ये जाहिर भाई का नंबर है, कोई भी किसी भी जानवर में इंटरेस्टेड हो बिल्कुल सभी के अपडेट हमने आप लोगों को बता दिए, बिल्कुल इस नंबर पे रब्ता कर सकते हो, चेक कर लो जी दोबारा से माशाल्लाह। चेक करो ये बछड़ा माशाल्लाह से क्या डिमांड कर रहा है भाई जान, ये भी हम बताएंगे। धोंदा है आखिर, अच्छा चोगी है भाई, चेक करो फर्स्ट व्यू माशाल्लाह, ब्यूटी चेक कर सकते हो, डिमांड इसे कितना, 1,40,000 अच्छा 2,40,000 भाई जान डिमांड कर रहा है। फर्स्ट में फुल कंप्लीट व्यू जो है इसका आप लोगों को दिखाता हूँ, चलिए भाई। अच्छा जी चेक करो माशाल्लाह से जी, 2,40,000 इसका डिमांड कर रहा है राय वाला, आजा आजा भाई, मंडी के सूरत हाल काफी खराब। देखिए वो गुजारा की सुमरा तकरीबन 2,20,000 लास्ट प्राइस भाई जान बता रहा है, गाखून है वो खाया कना करना। अच्छा ये चोगे चेक कर सकते हो माशाल्लाह, हाँ जी बिल्कुल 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 2,20,000 लास्ट डिमांड। भाई जान का नंबर हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, नंबर दिशा मोबाइल हुआ है जी, 0314-91-10-155 फर्स्ट ये चेक करो माशाल्लाह जी, नदी से डिमांड का भाई 2,20,000 अच्छा 2,20,000 नदी जोड़ी आप सूदी आखिरी दोनों धोंदे है और 2,20,000 जो है ये दो साथ में कड़े है इसका डिमांड कर रहा है, ये मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। एक ये है भाई और साथ में ये सफेद और सुर्ख, ये हर एक का डिमांड 2,20,000 देखिए वो गुजारा की कितना
اس میں گزارا ہو سکتا ہے. لاسٹ میں نمبر بھی شیئر کریں گے. ساتھ میں یہ بلیک ماشاءاللہ یہ بیوٹی چیک کرو. دادی دور سے ڈیمانڈ کرو بریدر لگا. اچھا تین تین لاکھ یہ جوڑی کڑی ہے. غافی کا سلور دو دو. اچھا یہ بھی دونے ماشاءاللہ جی چیک کرو. بریدر لگا نا تین تین لاکھ اس کا ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ چیک کرو جی. ساتھ میں یہ دوسرا کڑا ہے یہ بھی چیک کرو. اوزا سر چھ یہ وسارے قدم. اچھا بھائی چیک کرو ماشاءاللہ بہت ہی بہترین بہت ہی خوبصورت بیوٹی چیک کر سکتے ہو. یہ تین کڑے ہر ایک کا جو ہے ڈیمانڈ کر رہا ہے تین لاکھ. اس میں گزارا بھی ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ. نمبر بھی میں ساتھ میں شیئر کروں گا. اگر کوئی انٹرسٹ ہو بالکل اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہو. اور منڈی کا صورتحال بہت ہی زیادہ خراب ہے, بہت زیادہ کیچڑ ہے. اس وجہ سے ویڈیو میں جو ہے تھوڑے بہت مشکلات آ رہے. یہ چیک کرو تین سامنے کڑے ہر ایک کا ڈیمانڈ تین لاکھ روپے. گزارا ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے. یہ بھائی کے ساتھ جو ہے ہم بات کریں گے اس بچڑوں کے حوالے سے جو میں نے آپ لوگوں کو ویڈیو میں دکھائی تھی کہ وہ گزارا کی ہاں بھائی سبسکرائبر کے لیے اسپیشل پیکج بھائی سے منظور کروائے. آؤ بلا خبر دارا طول دو آخری کا بالکل دو آخری گاڑی کی میں بتا جو اسے تھا میں وہ سارا موضوع کے پیسوں کی سکتا میں دیتے پتا کتیش وہ خبر نہیں شکا ذمہ داری بھائی ہو گئے. اور بہت سارا مال ہے بہت ہی خوبصورت خوبصورت بچے یہاں پر کڑے. موبیل نمبر دشتا ولی لشتا ہوئے جی 0317-144-7839. اچھا یہ بھائی کا نمبر ہے نومم سرے محمود علی. محمود علی بھائی کا نام ہے. بچہ چیک کرو ماشاءاللہ پگاغ دو دے. اچھا یہ بھی دون دے ڈیمانڈ اسے کوئی لخیرا 2,10,000 ڈیمانڈ دی کہ بجھوڑی گزارا بکے. اچھا اس میں بھی گزارا ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے. یہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں چیک کرو جی 2,10,000 اس کا ڈیمانڈ ہو رہا ہے. دون دے اس میں گزارا ہو سکتا ہے جی ماشاء اللہ. موبائل نمبر جاری 384-974-6. یہ بیوٹی چیک کرو ماشاء اللہ سے. واہ جی واہ دو ایک ساتھ کھڑے ہوئے. یہ دوسرا بھی میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کمپلیٹ بیوٹی ماشاء اللہ جی لیول ہے بھائی لیول. اس کا کیا ڈیمانڈ ہو رہا ہے دوندے ہیں یا چوگے وہ بھی آپ لوگوں کو بتائیں گے. اچھا بھائی دوندے ہیں دونوں جو ہے دوندے ہیں جوڑی ہے ماشاء اللہ بھی چیک کرو. اور اس کا کیا ڈیمانڈ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے. ڈیمانڈ کیا لگا. اچھا 6,50,000 جوڑی کا ڈیمانڈ ہو رہا ہے ماشاء اللہ. دیکھیے وہ گزارا کی گئی. اچھا اس میں گزارا بھی ہو سکتا ہے بات بن سکتی ہے. واہ جی بھی ہے دونوں کا جو ہے 6,50,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور بتائیں گے کہ اس میں گزارا ہو سکتا ہے یا فائنل اینڈ فکس پرائس جو ہے بھائی نے بتائے بتایا ہے. یہ چیک کر سکتے ہو دونوں میں نے آپ لوگوں کو دکھائے بھائی دونوں جو ہے دو دے یہ چھوڑی ہے چیک کرو ماشاء اللہ. ایک یہ ایک اس سے دونوں میں نے آپ لوگوں کو دکھائے کمپلیٹ بیوٹی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. 5,00,000 ڈیمانڈ دے گا. 5,00,000 ڈیمانڈ دیکھیے وہ گزارا کی والے نا اس میں گزارا بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی چیک کرو ماشاء اللہ جی. بچہ 4,00,000 کرنے 3,50,000 دینے اموٹ ہوتا ہے. فائنل پرائز 3,50,000 روپے. یہ چیک کرو ساتھ میں یہ بھی دوندا ہے. یہ بھی دوندا ہے اور ادھی سے ڈیمانڈ 3,40,000 اور اس کا جو ہے 3,40,000 ڈیمانڈ ہو رہا ہے. یہ موڈ ہوندا ہے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی بہترین چیک کر سکتے ہو جی. یہ بھی ہوندا ہے ہاں جی 3,40,000 فائنل پرائز ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. جو کوئی بھی انٹرسٹڈ ہو لاسٹ میں ہم نمبر شیئر کریں گے بالکل بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہو. ہاں یہ بھی ہوندا ہے یہ بھی دونوں ہے. یہ چیک کرو جی اس کا کیا 1,95,000 فائنل 1,95,000 فائنل پرائز بھائی نے جو ہے بتایا ہے ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہو. یہ ابھی کھیر ہے قربانی کے لیے بالکل ریڈی ہو جائے گا. اس کا ڈیمانڈ اس کا فائنل 2,20,000 اس کا فائنل ڈیمانڈ 2,20,000 روپے اس کا فائنل ڈیمانڈ ہو رہا ہے. ساتھ میں اگر یہ دیکھو بلیک اینڈ وائٹ واچ یہ بھی دونوں ہے ماشاء اللہ. یہ بھی دونوں ہے چیک کر سکتے ہیں. اس کا فائنل ریٹ ہے 3,60,000 اس کا فائنل ریٹ ہے 3,60,000 روپے. ہاں ماشاء اللہ نمبر لکھ میرا اور ساتھ میں اس بھائی کا نمبر بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں 0312-99-33917 قربان علی.
قربان علی بٹ۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے پشاور کالا منڈی کے متعلق یہاں پر جانوروں کے سبھی اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیے۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ساتھ میں چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے۔ ابھی ہم جو ہے اس ویڈیو کی دی اینڈ یہاں پر کریں گے، انشاءاللہ جلد ہی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔